बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों नए लेसन को स्टार्ट करते हैं अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से जो बहुत ही रहीम और करीम है। और उम्मीद करते हैं कि आप अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज के लेसन में हम सीखेंगे मुख्तसर जुमले, लेकिन कुछ ख़बरों के हवाले से। जो न्यूज़ पेपर में जो ख़बरें होती हैं उस हवाले से कुछ आपको जुमले बनाना सिखाएंगे, जुमले आपको बताएंगे। इल teatro riapre, थिएटर फिर खुल गया, थिएटर फिर खुलता है। इल teatro riapre, थिएटर फिर खुलता है। रियापरे दोबारा खुलना, फिर खुलना। teatro थिएटर, जहाँ लाइव ड्रामा वगैरह देखा जाता है। सोनो dispersi, वो लापता हैं। सोनो dispersi, वो लापता हैं। कौन लापता हैं? कोई टूरिस्ट वगैरह, कुछ सियाह जो हैं वो लापता हैं। एरानो आ बोर्डो, वो बोर्ड पर थे। एरानो आ बोर्डो, वो बोर्ड पर थे। यानी जिस वक्त हादसा हुआ वो वहाँ मौजूद थे। स्ट्रानिएरी गैर मुल्की, स्ट्रानिएरी गैर मुल्की। सोनो इनको दा कतार में हैं। सोनो इनको दा कतार में हैं। किस वजह से? पर डॉक्यूमेंटी या फिर पर इल मंचारे, या खाने के लिए। फिर रिपीट करते हैं। इल teatro riapre, थिएटर फिर खुलता है। सोनो dispersi, वो लापता हैं। erano a bordo, वो बोर्ड पर थे, वो वहाँ मौजूद थे। stranieri गैर मुल्की। सोनो in coda, कतार में हैं। सोनो in coda, कतार में हैं। उसके बाद नेक्स्ट सेंटेंस है ओरा द सिंगल, अब अकेले। ओरा द सिंगल, अब अकेले। जो बैचलर होते हैं, जो बगैर शादी के होते हैं, उन्हें हम कहते हैं सिंगल। ओरा द सिंगल, अब सिंगल, अकेले। सोनो फेलिची, खुश हैं। सोनो फेलिची, खुश हैं। लाद्रो तेंता, चोर कोशिश करता है। लाद्रो तेंता, चोर कोशिश करता है चोरी करने की। माँ रेस्ता ब्लोकातो, लेकिन फंस जाता है। माँ लेकिन रेस्ता ब्लोकातो, फंस जाता है। इन अशेंसोरे, लिफ्ट में। इन अशेंसोरे, लिफ्ट में। यानी चोरी की कोशिश करता है लेकिन लिफ्ट में फंस जाता है। उसके बाद नेक्स्ट है रगात्सीना मिनाचा, लड़का धमकी लगाता है। रगात्सीना मिनाचा, लड़का धमकी देता है, धमकी लगाता है। रगात्सीना उस लड़के को कहते हैं जो टीन एज होता है, जो 20 साल से कम उम्र का होता है, उसे रगात्सीना कहते हैं। मिनाचा, धमकी लगाना, ये निकला है वर्ब मिनाचारे से। मिनाचारे, किसी को धमकी देना, किसी को धमकी लगाना। कौन कोल्तेलो, छुरी के साथ। कौन कोल्तेलो, छुरी के साथ। सी बूता दल बल्कोने, बालकोनी से गिराता है। सी बूता दल बल्कोने, बालकोनी से गिराता है। इफरीतो, ज़ख्मी हो गया है। इफरीतो, ज़ख्मी हो गया है, ज़ख्मी होता है। फेरीरे, ज़ख्मी होना। इफरीतो, ज़ख्मी हो गया है। त्रुफातोरे, धोखेबाज। त्रुफातोरे, धोखेबाज, फ्राडिया। फिर रिपीट करते हैं। रगात्सीना मिनाचा, लड़का धमकी लगाता है, धमकी देता है। कौन कोल्तेलो, छुरी के साथ। सिबूता दल बल्कोने, बालकोनी से गिराता है। एफरीतो, ज़ख्मी हो जाता है। त्रुफातोरे, धोखाबाज, फ्राडिया। त्रुफातोरे, धोखेबाज, फ्राडिया। उसके बाद नेक्स्ट सेंटेंस है फ़्लाइट मनसूख है। इल वोलो सी कैंसेला। फ़्लाइट मनसूख है, फ़्लाइट कैंसिल है। इल वोलो सी कैंसेला, वोलो फ़्लाइट, सी कैंसेला मनसूख है, कैंसिल है। अरीवा नुओवो एरियो, नया जहाज़ पहुँच जाता है। अरीवा नुओवो एरियो, नया जहाज़ पहुँच जाता है, नया जहाज़ आ जाता है। रिकुपेरारली, कवर करने के लिए। रिकुपेरारली, कवर करने के लिए।
یعنی اس فلائٹ کی، اس جہاز کی جو سواریاں تھیں، اس کے جو پیسنجر تھے، ان کو اٹھانے کے لیے، وہ پرابلم حل کرنے کے لیے، سولو کرنے کے لیے نیا جہاز آ جاتا ہے۔ ریکوپیرارلی کا لفظی مطلب ہوتا ہے کوئی نقصان کیا ہوا جو کام ہے اسے کور کرنا، ریکوپیرارے۔ وینتو فورتے، تیز ہوا، وینتو فورتے، تیز ہوا، پوسیبلے گرادیناتے، پوسیبلے گرادیناتے، اولے بھی پڑنے ہیں، اولے پڑنے کے بھی چانسز ہیں۔ پھر ریپیٹ کرتے ہیں، فلائٹ منسوخ ہے، وولو سی کانچیلا، نیا جہاز پہنچتا ہے، ریوا نووو ایریو، کور کرنے کے لیے، ریکوپیرارلی، ریکوپیرارلی کور کرنے کے لیے، وینتو فورتے، تیز ہوائیں، وینتو فورتے، تیز ہوائیں، پوسیبلے گرادیناتے، اولے بھی پڑھنے ہیں، پوسیبلے گرادیناتے، اولے بھی پڑھنے ہیں، اولے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد نیکسٹ سینٹنس ہے، وولپی ایکانی مورتی، لومڑی اور کتے مر گئے، وولپی ایکانی مورتی، لومڑی اور کتے مر گئے، وولپی لومڑی، کانے کتے، مورتی مر گئے، یہ نکلا ہے موریرے سے، جس کا مطلب ہوتا ہے مر جانا۔ انداجنی تفتیش، انداجنی تفتیش، اندگارے سے نکلا ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے تفتیش کرنا، یہ آگے ہم پڑھیں گے۔ سلیرے سلپال کو، سلیرے سلپال کو، سٹیج پر جانا، سٹیج پر چڑھنا، سلیرے چڑھنا جانا، سلپال کو سٹیج پر۔ پیدی نودی، ننگے پاؤں، پیدی نودی، ننگے پاؤں۔ انکورا جورنی پر اندگارے، تفتیش کے لیے مزید وقت، انکورا جورنی پر اندگارے، تفتیش کے لیے مزید وقت۔ اندگارے تفتیش کرنا، انویسٹیگیٹ کرنا، انکورا جورنی مزید دن، اور دن یعنی مزید وقت۔ پھر ریپیٹ کرتے ہیں، لومڑی اور کتے مر گئے، وولپی ایکانی مورتی، انداجینی تفتیش، سلیرے سلپال کو، سٹیج پر جانا، پیدی نودی، ننگے پاؤں، انکورا جورنی پر اندگارے، انکورا جورنی پر اندگارے، تفتیش کے لیے مزید وقت، مزید ٹائم۔ اس کے بعد نیکسٹ سینٹنس ہے، توریستا عراقینو رپیناتو، عراقی سیاح کو لوٹ لیا، توریستا سیاح، عراقینو عراقی، رپیناتو لوٹ لیا گیا، رپینارے ہوتا ہے لوٹ لینا، رپیناتو لوٹ لیا گیا۔ پسیونے پر il cavalli، گھوڑوں کا شوق، پسیونے پر il cavalli، گھوڑوں کا شوق، پسیونے شوق رکھنا، شوق ہونا۔ پسیوناتو، پسیونات ہوتا ہے شوقین، شوقین مزاج، پر il cavalli، گھوڑوں کے لیے، یہ قوالی جمع کے لیے استعمال ہوا ہے، صرف قوالو تو ایک گھوڑا۔ تمہارے لیے تحفہ، ان ریگالو پرتے، ان ریگالو پرتے، تمہارے لیے تحفہ۔ مان کا پوکو، کچھ کمی ہے، تھوڑا رہ گیا ہے، مان کا پوکو، تھوڑا رہ گیا ہے، کچھ کمی ہے، مان کا پوکو تیمپو، وقت تھوڑا رہ گیا ہے، مان کا پوکی سولدی، تھوڑے پیسوں کی کمی ہے۔ ملے ایرو پر اونورا، ایک گھنٹے کے 1000 یورو، ملے ایرو پر اونورا، ایک گھنٹے کے 1000 یورو، ملے 1000 یورو پر اونورا، ایک گھنٹے کے، یعنی ایک گھنٹے کے 1000 یورو۔ یہ ایسا کام ہے کہ جس کی پیمنٹ ہے وہ ایک گھنٹے کی 1000 یورو ہے۔ پھر ریپیٹ کرتے ہیں، توریستا عراقینو رپیناتو، عراقی سیاح کو لوٹ لیا گیا۔ پسیونے پر il cavalli، گھوڑوں کا شوق، ان ریگالو پرتے، تمہارے لیے تحفہ۔ مان کا پوکو، کچھ کمی ہے، ملے ایرو پر اونورا، ایک گھنٹے کے 1000 یورو۔ تو دوستو آج کا لیسن یہیں پہ ختم کرتے ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس سے کافی کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا۔
ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر لازمی کریں، اور نئے دوست سبسکرائب بھی لازمی کریں۔ ملتے ہیں نئے لیسن کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ سے اجازت، اللہ حافظ، ارے ودیش جی۔